औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला के फजलो करम से हमें रमजानुल मुबारक का महीना नसीब हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह इस माह में अपनी बिसात की हद तक रोजे की, तरावी की और तिलावत की तौफीक हुई। इस पर अल्लाह ताला का जितना शुक्र अदा किया जाए कम है। हम सब बड़े खुश नसीब हैं कि अल्लाह ताला ने हमें ये महीना अता फरमाया। और आपने ईदगाह वाली हदीस तो सुनी होगी कि जब मुसलमान ईद उल फितर की नमाज की अदायगी के लिए ईदगाह में जमा होते हैं तो अल्लाह ताला किस तरह फरिश्तों पर फख्र फरमाते हैं और किस तरह तमाम मुसलमानों की मगफिरत का ऐलान फरमाते हैं। और ना सिर्फ मगफिरत का ऐलान फरमाते हैं बल्कि बुराइयों के नेकियों में तब्दील हो जाने का ऐलान फरमाते हैं। अल्लाह ताला की रहमत से मगफिरत की उम्मीद रखनी चाहिए। लिहाजा हम सब बड़े खुश नसीब हैं कि अल्लाह ताला ने हमें इन सब मराहिल से गुजार दिया। और अगर हम अपनी तरफ देखें, अपने अमाल की तरफ देखें तो फिर बज़ाहिर मायूसी होने लगती है कि हम क्या और हमारे अमाल क्या। ना रोजे का हक अदा किया, ना तरावी का हक अदा हुआ, ना तिलावत का हक अदा हुआ, ना जिक्र का हक अदा हुआ और ना रमजान का कोई और हक अदा कर पाए। लिहाजा अगर हम अपनी तरफ देखें तो इसमें उम्मीद की कोई किरण नजर नहीं आती। लेकिन जिस जाते गिरामी ने इन आमाल की तौफीक अता फरमाई, अगर इसकी तरफ देखें और इसकी रहमत की तरफ देखें तो मायूसी का कोई रास्ता नहीं। जब उन्होंने रोजा रखने की तौफीक अता फरमा दी, तरावी वगैरह की तौफीक अता फरमा दी, क्या हमारे बस में ये था कि ये सब अमाल इनकी तौफीक के बगैर कर गुजरते? जब उन्होंने तौफीक अता फरमा दी तो फिर इनकी रहमत को क्यों न देखें। तो जब उन्होंने अता फरमाई है तो इंशाअल्लाह कबूल करने के लिए अता फरमाई है। इबादत के कबूल होने की इलामत, बेशक हर इबादत के साथ फिक्र ये होनी चाहिए कि वो अल्लाह ताला की बारगाह में शर्फ़े कबूल हासिल करे। इबादत की कबूलियत की इलामत ये है कि जब एक मर्तबा वो इबादत कर ली गई और फिर दोबारा इसी इबादत की तौफीक हो गई तो समझ लो कि पहली इबादत कबूल हो गई। मसलन एक नमाज पढ़ी, फिर दूसरी नमाज की भी तौफीक हो गई तो मालूम हुआ कि पहली नमाज कबूल हो गई। मसलन एक रोजा रखा, इसके बाद दोबारा रोजा रखने की तौफीक हो गई तो समझ लो कि पहला रोजा कबूल हो गया। अगर कबूल ना हुई होती तो दूसरी इबादत की तौफीक ना दी जाती। जहाँ तक इबादत में कोताहियों और गलतियों का ताल्लुक है तो इसका इलाज भी बता दिया कि जब भी किसी इबादत की तौफीक हो जाए तो इस तौफीक पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करो और इस इबादत में जो कोताहियां हुई हैं इन पर इस्तगफार करो। रमजानुल मुबारक में अल्लाह ताला ने जिन इबादत को अदा करने की तौफीक दी थी इन पर शुक्र अदा करने का वक्त है। रमजानुल मुबारक में अल्लाह ताला ने जहाँ और बेशुमार इनामात रखे वहाँ अल्लाह ने ये तरावी की नमाज रख दी और जो रोजाना हमें पढ़ने की तौफीक अता फरमा देते हैं। ये तरावी अल्लाह ताला का बड़ा अजीब व गरीब इनाम है, इसलिए कि तरावी के अंदर रोजाना 20 रकतों में 40 सजदे ज्यादा करने की तौफीक हो रही थी। और ये सजदा वो चीज है कि बंदे के लिए अल्लाह ताला के कुर्ब का इससे बड़ा ऊंचा मकाम और कोई नहीं है। एक हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बंदा अपने परवरदिगार से जितना करीब सजदे की हालत में होता है इतना किसी और हालत में नहीं होता। सबसे ज्यादा कुर्ब सजदे की हालत में होता है। जिस वक्त ये पेशानी इसकी बारगाह में टिकती है और बंदा सुभान रब्बियल आला कहता है कि मैं तो तेरी चौखट पर सर रखे हुए हूँ और ए मेरे परवरदिगार तू आला ही आला है,
جس وقت بندہ یہ کہتا ہے بس اس وقت قرب کا اعلیٰ ترین مقام حاصل ہو جاتا ہے، اور اس سجدے کی حالت میں جب بندہ اپنی پیشانی زمین پر ٹیکتا ہے تو ساری کائنات اس کے نیچے ہوتی ہے۔ یہ سجدہ معمولی چیز نہیں، یہ سجدہ مقام قرب ہے اور بارگاہ الہی میں حاضری کا پروانہ ہے۔ البتہ سجدوں کی ادائیگی میں ہم سے جو کوتاہی ہوئی کہ اس طرح سجدہ کیا کہ دل کہیں اور دماغ کہیں، غفلت کی حالت میں سجدہ کر لیا اور مقام قرب کی نعمت کا اندازہ بھی کیے بغیر سجدہ کر لیا، تھکن کی حالت میں سجدہ کر رہے ہیں اس فکر میں کہ جلدی سے یہ تراویح کی 20 رکعتیں ختم ہو جائیں تو اچھا ہے۔ یہ غفلت ہوئی۔ اس کا علاج بھی اس کی رحمت نے بتا دیا کہ جب غفلت ہو جائے تو نماز کے بعد یہ کہو استغفر اللہ، استغفر اللہ، اللہ کے حضور استغفار کرو کہ یا اللہ، آپ نے ہمیں اتنی بڑی نعمت عطا فرمائی تھی لیکن ہم سے اس کی قدر نہ ہو سکی، ہم سے اس کا حق ادا نہ ہو سکا، ہم نے وہ غفلت کی حالت میں کر لی، اے اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے۔ جب استغفار کر لوگے تو وہ سب کوتاہیاں بھی معاف ہو جائیں گی اور وہ اب تمہارے لیے کامل اور مکمل سجدہ لکھ دیا گیا، گویا کہ تم نے کامل اور مکمل سجدہ کیا۔ بہرحال اس موقع پر دو کام کرنے کی ضرورت ہے، ایک یہ کہ اپنی کوتاہیوں پر استغفار کی، دوسرے اللہ تعالیٰ کی طرف سے حاصل ہونے والی توفیق پر شکر ادا کرنے کی کہ اے اللہ، آپ نے ہمیں عبادت کی توفیق عطا فرمائی، آپ کا شکر ہے، آپ کا کرم ہے۔ جب یہ دو کام کر لوگے تو انشاءاللہ یہ پورا رمضان تمہارے لیے باعث خیر و برکت ہوگا، اور اللہ تعالیٰ نے جو کچھ انوارات و برکات، جو کچھ اجر و صلہ لکھ دیا ہے انشاءاللہ وہ ضرور آپ کو ملے گا، بشرطے یہ دو کام کر لو، ایک شکر، دوسرے استغفار۔ ٹھیک ہے جتنی نفلی عبادات رمضان المبارک میں کرتے تھے اتنی نہ صحیح اب تراویح نہیں ہوگی، رمضان المبارک میں جتنی قرآن کریم کی تلاوت کرتے تھے اب اتنی نہیں ہوگی، لیکن ان معمولات میں اس بات کا اہتمام کر لو کہ فرائض و واجبات میں کوتاہی نہ ہو اور گناہوں سے اجتناب ہو۔ جس اللہ نے آپ کو تقویٰ کی اس بھٹی سے گزار دیا تو اب یہ آنکھیں گناہ نہ کریں، یہ کان گناہ نہ کریں، یہ زبان گناہ نہ کرے، منہ سے گناہ کی بات نہ نکلے، منہ سے حرام کا لقمہ نہ جائے، بس اس کا اہتمام کر لو، اس لیے کہ یہ رمضان المبارک کے بعد کا زمانہ ایسا ہے کہ اگر آدمی ان باتوں پر پابندی کی کوشش کرے تو ان میں کامیابی کا زیادہ امکان ہے، کیونکہ دل ابھی تک نرم ہے اور رمضان المبارک کے اثرات باقی ہیں، رمضان کے انوار باقی ہیں، اور جب زیادہ وقت غفلتوں میں گزر جائے گا تو پھر مشکل ہو جائے گی۔ ابھی سے عزم کر لیا جائے کہ اب ہم انشاءاللہ ایک نئی زندگی شروع کر رہے ہیں، اس نئی زندگی میں ہم حلال و حرام کی فکر کریں گے اور جائز و ناجائز کی فکر کریں گے اور فرائض و واجبات کی ادائیگی کی پوری کوشش کریں گے اور فرائض و واجبات کی ادائیگی کی پوری کوشش کریں گے۔ اب اپنا ایک نظام الاوقات بنا لیں، نماز باجماعت کو اس نظام الاوقات کے اندر شامل کر لیں، اس لیے کہ نماز باجماعت اس تقویٰ کے راستے کی پہلی سیڑھی ہے، لہٰذا کوئی نماز جماعت کے بغیر نہ پڑھے، بلا عذر مسجد کی جماعت نہ چھوڑے۔ رمضان المبارک دعاؤں کا مہینہ تھا، الحمدللہ اس مبارک مہینے میں دعاؤں کی توفیق ہوئی، لیکن یہ نہ ہو کہ اب رمضان کے بعد دعا کرنے کا سلسلہ ختم ہو جائے، بلکہ رمضان کے بعد بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے کا اور مانگنے کا سلسلہ جاری رکھنا چاہیے، اور اس کے لیے بہترین راستہ یہ ہے ہمارے نبی پاک کی بتائی گئی مسنون دعائیں اور اس کے علاوہ کچھ ذکر و تسبیحات بھی اپنے معمولات میں داخل کر لیں، مثلا سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم، سبحان اللہ والحمد للہ
ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر اور استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ اور لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، ان کی روزانہ ایک ایک تسبیح فجر کی نماز کے بعد یا جس وقت بھی آپ کو ٹائم ملے پڑھنے کی عادت بنا لیجئے۔ ایک تسبیح استغفار کی، ایک تسبیح درود شریف کی پڑھنے کا معمول بنا لیجئے، اور رات کو سوتے وقت ان سب نعمتوں پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرو، اور جو غلطیاں ہو گئی ہیں ان پر استغفار کرو اور کلمہ طیبہ پڑھ کر اپنے ایمان کی تجدید کرو۔ اس کے بعد سو جاؤ اور روزانہ یہ عمل کر لیا کرو۔ اگر سوتے وقت موت آ جائے گی تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے امید ہے کہ سیدھا جنت میں جاؤ گے۔ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے، اپنے فضل سے مجھے اور آپ سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔